الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب ألا بذكر الله تطمئن القلوب السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین آؤ اذکار اور دعائیں سیکھیں کہ محفل میں ہم آپ کا استقبال کرنے جا رہے ہیں. ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں کہ ہم لوگ علم کی تلاش میں رہتے ہیں, لوگ اپنے بچوں کو تعلیم دینا چاہتے ہیں اور اس تعلیم کے ذریعے روزی بھی کمانا چاہتے ہیں اور پھر آخرت میں کامیابی ہونا چاہتے ہیں, لیکن یہ دن رات محنت کرتے ہیں, علم حاصل کرنے کے لیے لمبی عمر بتا دیتے ہیں, روزی کمانے کے لیے جوانی کی ساری عمر بتا دیتے ہیں اور آخری عمر میں عمل کی طرف متوجہ ہو جاتے ہیں. لیکن ان تینوں چیزوں کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دعا کی شکل میں پیش کی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم عام طور پر اس دعا کو فجر کی نماز کے بعد پڑھا کرتے تھے. آئیے ہم بھی اس دعا کو ہر دن انشاءاللہ فجر کی نماز کے بعد پڑھنے کا اہتمام کریں گے. اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقا طیبا وعملا متقبلا. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی جامع دعا سکھائی ہے. وہ اللہ تعالیٰ سے سوال کرتے ہیں, اللہم انی اسألک, اے اللہ میں تجھ سے مانگتا ہوں علما نافعا, ایسا علم جو مجھے فائدہ پہنچانے والا ہو, دنیا میں بھی فائدہ پہنچانے والا ہو, آخرت میں بھی فائدہ پہنچانے والا ہو. ورزقا طیبا, باری تعالیٰ میں کوشش تو کر رہا ہوں, دوڑ دھوپ کر رہا ہوں, لیکن حلال روزی کی تلاش کرنا چاہتا ہوں, حلال روزی میں تجھ سے مانگنا چاہتا ہوں. وعملا متقبلا, باری تعالیٰ جو کچھ میں عمل کرتا ہوں نا وہ عمل قابل قبول بن جائے, وہ عمل تیرے دربار مقبول بن جائے, یہ میں تجھے دعا کرتا ہوں. کتنی پیاری دعا اللہ کے رسول نے سکھائیے. ناظرین ضرور سیکھیں, ضرور سکھائیں, اپنے بچوں کو سکھائیں, اپنی بیوی کو سکھائیں, اپنے ماں باپ کو سکھائیں, اپنے بہنوں کو سکھائیں, اپنے بھائیوں کو سکھائیں. اللہم انی اسألک علما نافعا ورزقا طیبا وعملا متقبلا. ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں اللہ ہم تمام کو اس دعا کا اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اور مزید ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آپ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں. فجزاکم اللہ خیرا. تكسو